وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وبشر عبادي الذين يستمعون القول فيتبعون احسن اولئك الذين هداهم الله واولئك هم اولو الالباب اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب تباہ ہو جائیں دونوں ہاتھ ابو لہب کے وتب اور وہ خود بھی تباہ ہو گیا. کل ذکر ہو چکا ہے کہ یہ آیات یہ سورت مبارکہ اس وقت نازل ہوئی جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو علی الاعلان دین کی تبلیغ کا حکم ہوا. جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان دین کی تبلیغ کرنے کا ارادہ فرمایا تو آپ ایک پہاڑ پر چڑھ گئے اور پہاڑ پر چڑھ کر آپ نے یا صباحا کی آواز لگائی. یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے, حدیث نمبر 4972. سیدنا ابن عباس راوی ہیں. ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم خرج الی البطحاء, کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بطحا کی طرف نکلے. فصعد الی الجبل, آپ پہاڑی پر چڑھے. فنادا, تو آپ نے آواز لگائی یا صباحا. یہ اس دور میں آواز لگائی جاتی تھی خطرے کے وقت, اونچی آواز سے خطرے کے وقت پہاڑی پر چڑھ کر یہ آواز لگائی جاتی تو لوگ سمجھ جاتے کہ کوئی لشکر دشمن حملہ کرنے کے لیے آ گیا ہے, تو یہ ایک لحاظ سے ایک علام ہوتا تھا. تو فاجتمعت الیہ قریش, جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پہاڑ پر چڑھ کر یہ آواز لگائی تو قریش اکٹھے ہو گئے. تو پھر آپ نے کہا ارائیتم ان حدثتکم ان العدو مصبحکم او ممسیکم, تمہارا کیا خیال ہے اگر میں تمہیں یہ بیان کروں کہ دشمن وہ صبح کو پہنچ رہا ہے یا شام کو تمہارے پاس پہنچ رہا ہے. اکنتم تصدقونی, کیا تم میری تصدیق کرو گے اگر میں تمہیں کہوں کہ مجھے یہاں سے لشکر نظر آ رہا ہے, وہ دور سے آ رہا ہے اور وہ شام تک تمہارے پاس پہنچ جائے گا, صبح تک تمہارے پاس پہنچ جائے گا, تو کیا تم میری بات کی تصدیق کرو گے؟ قالوا نعم, وہ کہنے لگے ضرور, کیونکہ انہوں نے کبھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جھوٹ کا تجربہ نہیں کیا تھا, خلاف واقعہ بات کا تجربہ نہیں کیا تھا. قال, تو آپ نے فرمایا فَإِنِّي نَذِيرٌ لَكُمْ بَيْنَ يَدَيْ عَذَابٍ شَدِيدٍ, تو جب تم میری بات کی تصدیق کرتے ہو دنیاوی معاملات میں تو میں تمہیں دینی معاملے میں, اللہ کے معاملے میں میں تمہیں بڑے عذاب سے ڈراتا ہوں, میں ڈرانے والا ہوں تمہارے لیے بہت سخت عذاب سے پہلے. فقال ابو لہب, تو ابو لہب کہنے لگا الہذا جمعتنا, کہ اس کام کے لیے ہمیں اکٹھا کیا تھا, تباً لکا, تباہی ہو آپ کے لیے. فانزل اللہ عز و جل, تو پھر اللہ نے یہ سورت نازل فرما دی, تبت یدا ابی لہب الى آخریہا, تو یہ پوری سورت جو ہے یہ نازل ہوئی اس موقع پر. تو یہ بالکل شروع دور کی سورت ہے, اور جب ابو لہب بدبخت
علیہ ما علیہ، جب اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ الفاظ کہے تو پھر اللہ رب العالمین نے یہ پوری سورت جو ہے یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرما دی، اور گویا کہ اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دفاع کیا. اس سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو مقام و مرتبہ ہے، آپ کے اللہ کے ہاں جو بلند مقام ہے، وہ واضح ہوتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دفاع اللہ تعالیٰ نے خود کیا قرآن کریم اتار کر. اور اس سے یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ اگر کوئی اللہ کا نافرمان ہے، اللہ اور اللہ کے رسول کا انکار کرنے والا ہے، چاہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا قریبی رشتہ داری کیوں نہ ہو، تو اس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رشتہ داری، آپ کا دنیاوی طور پر رشتہ دار ہونا، یہ اس کو بالکل بھی فائدہ نہیں دے گا. تو اللہ رب العالمین نے یہ آیات نازل فرما دی. تبت یدا ابی لہب و تب، ٹوٹ جائیں دونوں ہاتھ ابو لہب کے، بد دعا ہے. و تب، اور وہ تباہ ہو گیا، پیچھے دعا ہے اور آگے گویا کہ خبر ہے کہ وہ تباہ ہو گیا. تو گویا کہ دعا بد دعا ہے اور ساتھ ہی خبر ہے کہ یہ صرف بد دعا نہیں ہے، یہ ایک پیش گوئی بھی ہے. اور یہ بہت بڑا معجزہ ہے، میں نے کل بھی ذکر کیا تھا کہ جیسے اللہ نے فرمایا ویسے ہو گیا. ورنہ جس طرح بہت سارے لوگ مسلمان ہوئے تھے، اگر یہ بھی مسلمان ہو جاتا، یا قرآن کو جھٹلانے کے لیے صرف ظاہری کلمہ پڑھ لیتا، تو وہ یہ دھوکہ دے سکتا تھا لوگوں کو کہ دیکھو جی قرآن نے غلط کہا ہے میرے بارے میں، میں تو اسی لیے جھٹلاتا ہوں، تو دیکھو میں تو کلمہ پڑھ رہا ہوں. لیکن اللہ تعالیٰ نے جو پیش گوئی کی، تو اللہ سے بڑھ کر جاننے والا کون ہے؟ اللہ مستقبل کی بات ایسے جانتے ہیں جیسے ماضی کی بات جانتے ہیں. اللہ کے لیے، اللہ تو ان زمانوں کے پابند نہیں ہیں، اور اللہ عالم الغیب ہیں، ازل سے ابد تک ہر چیز جانتے ہیں. تو اللہ رب العالمین نے اپنے علم کی روشنی میں فرمایا کہ ابو لہب کے دونوں ہاتھ تباہ ہو جائیں، اور وہ خود بھی تباہ ہو گیا. جیسے اللہ نے فرمایا ویسے ہی ہوا. اور ابو لہب جو ہے، یہ جنگ بدر کے کچھ عرصے کے بعد، کچھ مہینے کے بعد، یہ ایک بیماری کے نتیجے میں ہلاک ہو گیا، اور اس کے جسم سے اتنی بدبو تھی کہ اس کا کوئی اولاد، اس کے کوئی رشتہ دار اس سے قریب نہیں جاتے تھے. لیکن جب بدبو زیادہ بڑھ گئی اور تعفن پھیلنے کی وجہ سے، تو اس کے پھر بیٹوں نے، اس کی اولاد نے آر کے ڈر سے، کہ لوگ یہ نہ کہیں کہ باپ کو ایسے ہی پھینک دیا ہے، تو آر کے ڈر سے، لوگوں کے باتوں سے ڈر کر، انہوں نے دور سے اس کے اوپر پتھر پتھر پھینک کر اس کو دور سے دفنا دیا. پھر بھی اس کے قریب نہیں آئے. اللہ نے دنیا کے اندر اتنا اس کو جو ہے وہ ذلیل کیا کہ اس کے رشتہ دار وہ انہوں نے اسے دفنایا تک نہیں. تو یہ تباہ و برباد ہو گیا. اس سے یہ بھی پتہ لگتا ہے کہ اسلام کا یہ جو حکم ہے کہ صبر کرنا چاہیے اور برائی کا جواب اچھائی سے دینا چاہیے، تو کئی موقعوں پر اسلام ان چیزوں کا حکم دیتا ہے. کئی موقعوں پر اسلام کہتا ہے کہ انسان برائی کے جواب میں خاموش ہو جائے. کئی موقعوں پر تو انسان کہتا ہے، اسلام کہتا ہے کہ انسان برائی کے جواب میں اچھائی کرے. ولا تستوي الحسنة والسيئة ادفع بالتي هي احسن، اچھائی اور برائی برابر نہیں ہو سکتی، اچھی چیز سے دفاع کریں، یعنی برائی کا دفاع اچھائی سے کریں. ایک اسلام کا یہ حکم ہے. صلہ رحمی کا تقاضا یہ ہے کہ اگر آپ کے رشتہ دار آپ سے برا سلوک کریں، آپ جواب میں اچھا سلوک کریں. اسی کو صلہ رحمی کہتے ہیں. اگر کوئی آپ سے برا سلوک کرے، آپ بھی جواب میں برا سلوک کریں. کوئی اچھا سلوک کرے، آپ بھی جواب میں اچھا سلوک کریں. یہ تو عدل بدل ہے نا، یہ تو بدلہ ہے. ہاں، اگر کوئی برا سلوک کرے، آپ جواب میں اچھا سلوک کریں، تو یہ صلہ رحمی ہے. ایک اسلام کا یہ حکم ہے، لیکن یہ ہمیشہ نہیں ہے. کبھی یہ حکم ہے، کبھی یہ حکم ہے کہ انسان برائی کے جواب میں خاموش ہو جائے، صبر کرے، حوصلہ کرے، درگزر کرے.
فاعف عنهم واصفح، آپ معاف کریں، آپ درگزر کریں. وقل سلام، آپ سلام کہہ دیں. کئی دفعہ بات ختم کرنے کے لیے اگلے بندے کا جواب دینے کی بجائے اگلے بندے کو السلام علیکم کہہ کر بندہ جو ہے بات ختم کر دے. وَأَعْرِضْ عَنِ الْجَاهِلِينَ، جاہل لوگوں سے اعراض کریں. آپ کے پاس وقت نہیں ہے کہ آپ ان کے ساتھ منہ ماری کر کے آپ وقت ضائع کریں، انہوں نے آپ کے پاس سمجھنی نہیں ہے. وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا، جب جاہل لوگ آپ سے مخاطب ہوں تو آپ سلام کہہ کر اپنی راہ لیں. اور کبھی اسلام نے ہمیں اس طرف بھی رہنمائی کی ہے کہ برائی کے جواب برائی سے دیا جائے، لیکن اتنی برائی کہ جتنا پہلے بندے نے کی ہے. وَجَزَاءُ سَيِّئَةٍ سَيِّئَةٌ مِثْلُهَا، برائی کا بدلہ اسی کی برابر برائی ہوتا ہے، یہ بھی کبھی کبھی کرنا پڑتا ہے. ورنہ اگر ایک بندہ آپ کے ساتھ برا سلوک کرے، ایک گال پہ تھپڑ مارے، تو آپ دوسرا گال آگے کر دیں تو یہ رویہ ہمیشہ فائدہ نہیں دیتا، کئی دفعہ یہ نقصان بھی دیتا ہے. تو جہاں جو رویہ زیادہ بہتر ہو، زیادہ فائدہ مند ہو، وہاں وہ اختیار کرنا چاہیے. تو ابو لہب نے جب بدتمیزی کی، لعنت اللہ علیہ، اس پہ اللہ کی لعنت ہو، تو اللہ رب العالمین نے آسمان سے اس کا جواب اتارا، اور جو اس نے الفاظ کہے تھے اس کے الفاظ، اس کی بد دعا قبول ہو یا نہ ہو، اللہ رب العالمین نے اس کے لیے بد دعائیہ کلمات بھی اتارے، اور پھر اللہ رب العالمین نے اس کے لیے پیش گوئی بھی اتاری. تو یہ کئی دفعہ پر اس جواب، یہ جواب زیادہ فائدہ مند ہوتا ہے، یہ طریقہ کار زیادہ فائدہ مند ہوتا ہے کئی مرتبہ. اسی لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں مومنین کی صفات میں، ایک تو مومنین کی صفات میں سے یہ ہے کہ وہ معاف کر دیتے ہیں، لیکن ایک صفت یہ بھی ہے کہ والذین اذا اصابهم البغی هم ینتصرون، وہ لوگ جب انہیں بغاوت پہنچے، کوئی زیادتی ان کے ساتھ ہو، تو بدلہ لیتے ہیں. وجزاء سیئات سیئات مثلها، اور برائی کا بدلہ اسی جیسی برائی ہوا کرتا ہے. لیکن یہاں یہ بات احتیاط کرنی پڑے گی کہ جتنا زیادتی ہوئی ہے اتنا ہی، اس سے زیادہ نہیں، اس سے زیادہ ہوگا تو پھر وہ ناجائز ہو جائے گا. جس طرح اللہ تعالیٰ نے ایک اور آیت کریمہ میں فرمایا وَإِنْ عَاقَبْتُمْ فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ، اگر تم بدلہ لو، اگر تم کسی کو سزا دو، تو اتنا ہی بدلہ لو جتنا تم سے زیادتی ہوئی ہے. تو اس کی اجازت ہے، کئی موقعوں پر اس طرز عمل کی ضرورت ہوتی ہے. کئی لوگ وہ لاتوں کے بھوت ہوتے ہیں، وہ باتوں سے سمجھنے والے نہیں ہوتے، اگر وہ جس طرح کا معاملہ کریں ان کے ساتھ ویسا معاملہ کرنا پڑتا ہے. تو یہ بھی ایک اسلام کا طریقہ کار ہے. میں نے تھوڑی سی وضاحت اس لیے کر دی ہے کہ بعض لوگ سمجھتے ہیں نہیں، اسلام کا طریقہ کار یہی ہے کہ برائی کے جواب اچھائی سے دیا جائے، یا اگر ایک انسان برائی کے جواب اچھائی سے نہیں دیتا تو کم از کم برائی کے جواب میں خاموشی ہو جائے. نہیں، بعض جگہوں پر یہ ہے، بعض جگہوں پر یہ ہے، اور بعض جگہوں پر برائی کا جواب برائی بھی ہے. اور برائی کا جواب برائی سے دینا یہ کوئی غلط چیز نہیں ہے کہ جی برائی کا جواب برائی سے کیوں دیا جائے. اصل میں وضاحت کرنے کی وجہ اس لیے پیش آئی کہ میری کسی سے گفتگو ہو گئی، بحث ہو گئی انٹرنیٹ پہ ہی، تو کوئی بندہ کہنے لگا کہ دیکھو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق عالیہ کیا ہے کہ ابو لہب نے آپ کے ساتھ بدتمیزی کی، آپ نے جواب نہیں دیا ابو لہب کو، تو یہ آپ کا اخلاق عالیہ ہے. میں نے کہا کہ اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب نہیں دیا تو اللہ تعالیٰ نے تو دے دیا، اللہ نے تو پوری سورت اتار دی. وہ کہنے لگا وہ اللہ نے جواب دیا ہے، دیکھو اخلاق کا تقاضا یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب نہیں دیا. اور وہ کہنے لگا دیکھو اللہ نے جواب دیا ہے، نبی نے جواب نہیں دیا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زندگی میں یہ صورت پڑھا بھی نہیں کرتے تھے. تو میں بڑے ہی حیران ہوا اس بات پر، اور میں کہنے لگا کہ گویا کہ آپ کی بات آپ نے یہ کہی نہیں ہے، لیکن آپ کے بات سے یہ ثابت ہو رہا ہے کہ آپ کہنا چاہتے ہو کہ اللہ تعالیٰ نے تو اس کی برائی کے جواب میں برا جواب دیا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے بہتر اخلاق کا مظاہرہ کیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب نہیں دیا. تو گویا کہ آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اخلاق عالیہ کا مظاہرہ کیا اور اللہ معاف کرے، اللہ معاف کرے،
صرف بات سمجھانے کے لیے کہ اللہ نے تو پھر وہ اخلاق کا مظاہرہ نہیں کیا. نہیں, یہاں جو اللہ نے کیا ہے وہی بہتر تھا اور وہ ایک طریقہ کار ہے. یہاں یہ کہنا کہ جی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو کوئی جواب نہیں دیا, یہ اخلاق عالیہ ہے, یہ تو بڑی عجیب بات ہو جائے گی. یہاں تو نبی چھوڑے, یہاں تو اللہ تعالیٰ نے جواب دیا ہے. کئی دفعہ وہ جواب دینا پڑتا ہے. وہ کہ میں نے کہا کہ یہ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ سورت نہیں پڑھتے تھے؟ کیا آپ نے صحابہ کرام کو یہ سورت سنائی کہ نہیں سنائی؟ صحابہ کرام کو یہ سورت کہاں سے پہنچی؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے سے. کیا آپ نے صحابہ کرام کو یہ سورت سنائی بھی پھر سکھائی کہ نہیں سکھائی؟ اس صورت کو یاد کروایا کہ نہیں کروایا؟ یہ صورت لکھوائی کہ نہیں لکھوائی؟ یہ صورت آپ پڑھتے تھے کہ نہیں پڑھتے تھے؟ جس طرح باقی قرآن کی آیتیں آپ پڑھتے تھے یا آپ یہ صورت بھی پڑھتے تھے, تو یہ کہنا کہ نہیں جی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق عالیہ یہ ہے کہ آپ نے جواب نہیں دیا, تو بڑی عجیب بات ہو جائے گی. پھر گویا کہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ یہ ثابت ہوگا کہ اللہ نے اس اخلاق سے کام نہیں لیا جو جس کا نبی نے مظاہرہ کیا ہے. یہاں اللہ نے جواب دیا ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جواب کو آگے پہنچایا ہے لوگوں تک, تو یہ اللہ اور رسول دونوں کا جواب ہے. تو کبھی یہ اختیار کرنا پڑتا ہے. وجزاء سیئات سیئات مثلها ما اغنى عنه ماله وما کسب, نہیں فائدہ دیا اس کو اس کے مال نے اور جو اس نے کمایا. اس کو نہ اس کے مال نے فائدہ دیا اور جو اس نے کمائی کی تھی دنیا کے اندر, مال اور مال کے علاوہ جو اس کی کوئی عزت احترام تھا, کوئی اس کا جاہ و جلال تھا, کوئی اس کی گڈ ویل تھی, کوئی اس کی اولاد اور دیگر چیزیں, کوئی اس کا اختیار اور اقتدار, تو یہ سب چیزیں ماں کسب میں آ جائیں گی. نہ اس کو اس کے مال نے فائدہ دیا اور نہیں فائدہ دیا اس کو اس کے مال نے, و ماں کسب اور جو اس نے کمایا. پہلا ماں تو نہیں کے معنی میں ہے اور دوسرا ماں ماں کسب جو کے معنی میں. نہ فائدہ دیا اس کو اس کے مال نے, نہ اس کے مال نے اس کو فائدہ دیا اور جو اس نے کمایا. مال کے علاوہ جو اولاد, رشتہ داریاں, اختیار, اقتدار, شہرت, خوبصورتی اور اس قسم کی چیزیں جو اس کے پاس تھیں, کسی چیز نے اسے فائدہ نہیں دی. جب اللہ مخالف ہو جائے تو پھر کیا رہ جاتا ہے؟ کچھ بھی نہیں رہ جاتا. سَيَصْلَى نَارًا ذَاتَ لَهَبْ, ان قریب وہ داخل ہوگا آگ میں شعلے مارنے والی. یہ تو دنیا کے اندر اس کی سزا ہے, دنیا کے اندر وہ تباہ ہو گیا. اچھا, میں نے کل ذکر کیا تھا چونکہ دوبارہ آج سورت شروع کی ہے کہ یہاں یدا کا لفظ ہے, دونوں ہاتھ, تو دونوں ہاتھ بول کر جز بول کر کل مراد دیا گیا ہے. یعنی ابو لہب کے دونوں ہاتھ ٹوٹ جائیں, دونوں ہاتھ ٹوٹ جائیں, صرف ہاتھ ٹوٹنے کی بات نہیں ہے, گویا کہ پوری تباہی کی بات ہے. ابو لہب یہاں دو ہاتھ بول کے پورا جسم, اس کا پورا نفس مراد ہے. یعنی ابو لہب تباہ ہو جائے اور وتب, اور وہ ہو گیا. یہ پیش گوئی ہے, پیچھے بد دعا ہے, آگے پیش گوئی ہے. پیچھے بد دعا اور پیش گوئی اسی کی پیش گوئی ہے, تو یہ اس کی تباہی کی بات ہے. یہ دنیا کے اندر اس کی تباہی کی بات ہے. اور پھر اب آیت نمبر 3 میں آخرت کے بارے میں بھی اللہ تعالیٰ اب فیصلہ سنا رہے ہیں اپنا, کہ یہ آخرت میں بھی شعلے مارتی آگ میں داخل ہوگا. گویا کہ اللہ تعالیٰ نے فیصلہ سنا دیا اپنا, اپنے علم غیب کے ذریعے اللہ نے بتا دیا کہ یہ اس کو ایمان کی توفیق نہیں ملے گی اور یہ کفر پر جہنم رسید ہوگا, اور دنیا میں بھی ذلیل ہوگا اور آخرت میں بھی شعلے مارنے والی آگ میں آگ کا ایندھن بنے گا. اور اکیلا نہیں, وہ امرأتہ, اور اس کی بیوی بھی, اس کی بیوی ام جمیل بنت حرب, وہ بھی جس طرح وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا شدید مخالف تھا, اس کی بیوی بھی اسی طرح علانیہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شدید دشمن تھی. اور دونوں میاں بیوی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت تکلیفیں پہنچائیں, ہر وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف سازشیں اور چالیں, الٹی سیدھی باتیں. تو صرف وہ خود تباہ نہیں ہوگا, صرف وہ اکیلا جہنم میں نہیں جائے گا, وہ امرأتہ, اس کی بیوی بھی, اس کی بیوی کا معاملہ بھی اس کے ساتھ ہوگا. جو معاملہ اس کے ساتھ ہے وہ معاملہ اس کی بیوی کے بھی ہے. حمالت الحطب, اس حال میں کہ وہ اٹھانے والی ہے لکڑیوں کو. حمالہ اٹھانے والی ہے, بہت اٹھانے والی ہے لکڑیوں کو.
اس کی بیوی لکڑیوں کو اٹھائے گی، یعنی اس کی بیوی بھی اس کے ساتھ جہنم میں جائے گی، اس حال میں جہنم میں جائے گی کہ وہ لکڑیاں اٹھائے گی وہاں جا کر. کیا مطلب لکڑیاں اٹھائے گی؟ یعنی جب وہ جہنم کے اندر اللہ کے شدید عذاب کا شکار ہوگا، جہنم کی آگ میں جل رہا ہوگا، تو اس کی بیوی لا لا کر لکڑیاں ڈھو رہی ہوگی، اور لکڑیاں جو ہے وہ اس کے عذاب کے اوپر وہ ڈالے گی، جس سے اس کا عذاب مزید بڑھے گا. یعنی جس طرح دنیا کے اندر اس کی بیوی اس کے کفر و شرک اور فسق و فجور اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اظہار رسانیوں کے اندر اس کی بیوی اس کے شریک تھی، تو آخرت میں بھی اس کے عذاب میں اس کی بیوی پوری طرح اس کے شریک ہوگی، اور وہ اس کے عذاب میں مزید اضافہ کر رہی ہوگی، جس طرح دنیا کے اندر وہ اس کے کفر و فسق اور ان چیزوں میں وہ اضافہ کرتی تھی. بعض مفسرین کرام فرماتے ہیں کہ اس کی بیوی حمالت الحطب، لکڑیاں اٹھانے والی ہے، اس کا ذکر دنیا کے ساتھ ہے. یعنی دنیا میں اس کی بیوی لکڑیاں اٹھاتی ہے، کیا مطلب؟ وہ لکڑیاں لاتی ہے، ٹہنیاں لاتی ہے، جھاڑیاں، کانٹے دار، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے رستے میں بچھا دیتی ہے. بعض مفسرین نے اس کا یہ معنی کیا، یہ اس کی بیوی کا کردار تھا گھنونا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے رستے کے اندر، کیونکہ ہم سائے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو لہب اور اس کی بیوی، تو وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تنگ کرنے کا کوئی موقع ہاتھ سے نہیں جانے دیتی تھی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تنگ کرنے کے لیے یا آپ کو تکلیف دینے کے لیے. نبوت کے اعلان سے پہلے ہی آپ نے اپنی دو بیٹیوں کی شادی ابو لہب کے بیٹوں سے کر دی تھی، نکاح کر دیا تھا. آپ کو تکلیف دینے کے لیے، تنگ کرنے کے لیے پہلے آپ کی بیٹیوں کو طلاق دلوائی اپنے بیٹوں سے، اور پھر مخالفت کا بازار گرم کر دیا، اور پھر ہر لحاظ سے مخالفت کی ابو لہب اور اس کی بیوی دونوں نے. تو اس کی بیوی بھی لکڑیاں اٹھائے گی جہنم میں، اس کے ساتھ جلے گی، اور لکڑیاں اٹھا اٹھا کر اس کے عذاب میں اضافہ کرے گی. یا لکڑیاں اٹھانے کا تعلق دنیا کے ساتھ ہے، اس کی بیوی دنیا کے اندر لکڑیاں اور ٹہنیاں پھیلاتی تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے میں. بعض مفسرین کہتے ہیں نہیں، یہ ایک محاورہ ہے، یہ حمالت الحطب اپنے ظاہری معنی میں نہیں ہے، یہ عربی زبان کا ایک محاورہ ہے، لکڑیاں اٹھانا یعنی چغلیاں کرنا، بہت زیادہ چغل خور کے لیے، شکایتی ٹٹو، شکایتیں لگانے والے کے لیے عربی زبان میں یہ محاورہ استعمال ہوتا ہے حمالت الحطب. تو یہ گویا کہ دنیا کے اندر اس کی بیوی کا ایک کردار یہ بھی تھا کہ اس کی بیوی بھی جہنم میں جائے گی، کیونکہ وہ بہت چغلیاں کرنے والی ہے، بہت شکایتیں لگانے والی ہے، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں الٹی سیدھی خبریں معاشرے میں پھیلانا، الٹی سیدھی خبریں، جی ہم تو رشتہ دار ہیں، ہمیں تو اندر کی بات کا پتہ ہے، الٹی سیدھی بکواس ساتھ لوگوں کے سامنے کرنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں، آپ کے خاندان کے بارے میں، آپ کے گھر والوں کے بارے میں. فی جیدھا حبل من مسد، اس کی گردن میں رسی ہوگی، من مسد مونج کی، ایک مخصوص قسم کی لکڑی، اس کی بٹی ہوئی رسی کو جو ہے وہ مسد مخصوص مونج کی رسی، بعض کہتے ہیں کہ جی کھجور، خاص قسم کی کھجور ہے، تو کھجور خاص قسم کی کھجور کی بٹی ہوئی جو رسی ہے جو بڑی مضبوط ہوتی ہے وہ اس کی گردن میں ہوگی، یعنی قیامت کے دن. بعض مفسرین کہتے ہیں کہ لوہے کے توق اور لوہے کی زنجیریں وہ ایک رسی کے انداز میں بٹ کر اس کے گلے میں ڈال دی جائیں گی، اور وہ توق اور وہ زنجیریں جہنم کے اندر اس کو جکڑے ہوئے ہوں گی، ولیعاذ باللہ. تو بہرحال یہ ابو لہب اور اس کی بیوی کے بارے میں اللہ نے پیش گوئی فرمائی، اور یہ پیش گوئی دنیا کی حد تک پوری ہوئی، اور جس طرح دنیا کی حد تک پوری ہوئی آخرت میں بھی اللہ سے بڑھ کر اپنی بات میں کون سچا ہے، اللہ سے بڑھ کر کس کی بات سچی ہوتی ہے، جس طرح دنیا میں یہ پوری ہوئی اسی طرح آخرت میں بھی یہ پیش گوئی اسی طرح پوری ہوگی. جی وہ شیعہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک سے زیادہ بیٹیاں نہیں مانتے، حالانکہ یہ تو آج کل کے شیعہ ہیں، پرانے شیعہ کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زیادہ بیٹیاں تھیں، پرانے شیعوں کی کتابوں میں یہ بات لکھی ہے، تو جو شیعوں کی امہات الکتب ہیں ان سے یہ بات ثابت ہے، قرآن کے نص سے یہ بات ثابت ہے. اصل میں شیعہ، آج کے شیعہ کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ہی بیٹی تھی حضرت فاطمہ، اصل میں ان کا سارا مذہب، ان کا سارا موقف قائم ہے
اہل بیت کے بارے میں. پہلے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کے اہل بیت سے خارج کرتی ہے تاکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کو اور ان بیویوں کے باپوں کو برا بلا کہا جائے, ان کو سب کو شتم کیا جائے, ان کی تکفیر اور ان پہ لعنت کی جائے. تو پہلے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات کو اہل بیت سے نکال دیا. سارا مذہب اہل بیت پہ کھڑا ہے. ہم کہتے ہیں اگر اہل بیت پہ کھڑا ہے تو اہل بیت میں تو ازواج مطہرات بھی شامل ہیں. سب سے پہلے تو اہل بیت میں وہ شامل ہیں. نہیں جی, وہ تو شامل ہی نہیں ہے. وہ تو اہل بیت میں صرف حضرت فاطمہ, حضرت علی, حضرت حسن, حضرت حسین. اچھا جی, اگر بیٹی شامل ہے تو اور بیٹیاں وہ اہل بیت میں کیوں شامل نہیں ہیں؟ اگر ایک بیٹی کے شوہر حضرت علی ہیں اور حضرت علی کا مقام ان کے نزدیک جو مقام ہے وہ سارا وہ رشتہ داری کی وجہ سے ہے, وہ داماد ہونے کی وجہ سے ہے, وہ دیگر رشتہ داری کی وجہ سے ہے, تو پھر یہ حضرت عثمان کو تو یہ دوہری دامادی کے شرف حاصل ہے. ان کے نکاح میں دو بیٹیاں آئیں, پھر حضرت عثمان کو کیوں برا بلا کہتے ہو؟ پھر باقی بیٹیاں بھی تو تھیں, پھر صرف حضرت فاطمہ اور حضرت علی کی اولاد کی بات کیوں کرتے ہو؟ پھر باقی بیٹیوں کی اولاد کی بات بھی کرو, وہ بھی تو اہل بیت ہیں, ان کا بھی انکار کر دیا. پھر حضرت فاطمہ اور حضرت علی کی بھی اولاد میں دعوے کی حد تک تو حضرت حسن, حضرت حسین دونوں کی بات کرتے ہیں, لیکن حضرت حسین, حضرت حسن کہیں نظر ہی نہیں آتے شیعہ لٹریچر میں. نہ حضرت حسن کا کہیں شیعہ لٹریچر میں بہت زیادہ ذکر ہے. تو حضرت حسن کو چھوڑ کر حضرت حسین اور حضرت حسین کی اولاد, اب پتہ نہیں حضرت حسین اور ان کی اولاد کو کیوں خاص کیا ہے. کیا اس کی وجہ یہ ہے کہ حضرت حسین کی شادی جو ہے وہ ایران کی شہزادی سے بھی ہوئی تھی؟ تو کیا ایران کی وجہ سے یا کس وجہ سے حضرت حسین اور ان کی اولاد کو فوکس کیا جاتا ہے؟ حالانکہ حضرت حسین رضی اللہ عنہ وارضاہ ہمارے نزدیک تو اہل بیت میں سے ہیں, نوجوانان جنت کے سردار ہیں, بڑا مقام ہے ان کا. حضرت حسن ہوں, حضرت حسین ہوں, دیگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت ہوں, سب کا بہت بڑا مقام ہے, بہت بلند مقام ہے. اب حضرت حسین کی اولاد میں سب سے بڑے بیٹے کو کہتے ہیں جی وہ امام ہے. اصول ہے ان کے ہاں امامت کے, جو بڑا بیٹا ہوتا ہے وہ امام ہوتا ہے. بھئی آپ کا اصول سب سے پہلے ٹوٹ گیا, حضرت حسن بڑے ہیں حضرت حسین سے. حضرت حسن ان کے نزدیک وہ حضرت حسین, اور حضرت حسین کی پھر آگے جو بڑی اولاد ہے, حضرت حسن کی اولاد میں امامت کیوں نہیں ہے؟ پھر جہاں دل کرتا ہے وہاں امامت ختم ہو جاتی ہے, اور عجیب و غریب اصول ہے. بہرحال تو پہلے ازواج مطہرات کو نکالا, پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دیگر بیٹیوں کو بھی نکال دیا, وہ تھیں نہیں, ایک ہی بیٹی تھی آپ. تو میں نے کہا کہ شیعہ کیوں مات الکتب میں دیگر بیٹیوں کا ذکر موجود ہے؟ قرآن کریم میں صلاح سے ثابت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک سے زیادہ بیٹیاں تھیں. سورہ احزاب میں ہے, یا ایھا النبی قل لازواجک وبناتک, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیویوں سے کہہ دیں, ازواجک جمع ہے اور آپ کی بیویاں زیادہ تھیں, وبناتک اور اپنی بیٹیوں سے کہہ دیں. بناتک کہا ہے بنتک نہیں کہا, کہ اپنی بیٹی سے کہہ دیں, کہا اپنی بیٹیوں سے کہہ دیں. کوئی بندہ یہ کہہ سکتا ہے کہ جی یہاں بیٹیوں سے مراد, اصل میں بیٹی تو ایک ہی تھی جسے شیعہ کہتے ہیں, آج کل کے متأخر شیعہ کہتے ہیں بیٹی تو ایک ہی تھی, جی بیٹیوں سے مراد تو امت کی عورتیں ہیں. بھائی امت کی عورتوں کے لیے الگ لفظ ہے. یا ایھا النبی قل لازواجک وبناتک ونساء المؤمنین, مومنوں کی عورتوں سے بھی کہہ دیں, وہ الگ اس کے لیے لفظ ہے, ونساء المؤمنین. تو یہ کہنا کہ بناتک سے مراد جو ہے وہ ایک بیٹی اور باقی امت کی خواتین مراد ہیں, وہ بھی تو بیٹیاں ہی ہیں, تو سب کو ملا کر بناتی کا کہا, یہ بات بھی صحیح نہیں ہے. کسی طرح دال نہیں گلتی. قرآن کریم کے نص سے ثابت ہے کہ آپ کی بیٹیاں زیادہ تھیں, اور یہ شیعہ کی امہات الکتب میں موجود ہے. اب تو وہ اپنی امہات الکتب کو چھوڑے بیٹھے ہیں, اور تقیہ کے نام پر سب کچھ جائز ہے ان کے یہاں. نہیں, فی جی دی ہا, یہ تو خاص اس کی بیوی کے بارے میں, فی جی دی ہا, فی جی دی ہما نہیں کہا نا, اس کی گردن میں. تو ہا کی ضمیر ام جمیل بنت حرب جو اس کی بیوی کا نام ہے اس کی طرف لوٹ رہی ہے. یہ سوال آپ میں سے کس نے کیا تھا بیٹیوں کے بارے میں؟ کیا سوال تھا؟ ہاں, آپ کا سوال یہ تھا, میں نے جو بات کہی تھی ابو لہب کے بیٹوں سے آپ کی بیٹیوں کی شادی ہوئی, تو آپ کہہ رہے ہیں شیعہ کہتے ہیں جی وہ شادی نہیں ہوئی. بس میں یہ نہیں کہتے شادی نہیں ہوئی, وہ آپ کی بیٹیاں ہی نہیں مانتے, جو متأخر ہیں, جو قدیم ہیں وہ مانتے ہیں سارے. ٹھیک ہے, تو جب وہ بیٹیاں ہی نہیں مانتے تو پھر شادی
شادی کو بھی نہیں مانتے. پھر وہ عجیب و غریب وہ کہتے ہیں دیکھو جی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شادی اس عمر میں ہوئی, فلاں بیٹا اس عمر میں ہوا, فلاں بیٹی اس عمر میں ہوئی, کیسے ممکن ہے؟ وہ سارے وہ جو طریقے بیان کرتے ہیں وہ ساری طریقے کوئی صحیح سنے سے ثابت نہیں ہیں. وہ سارا اٹکل بچی ہوئی ہے جی فلاں بیٹا اس عمر میں ہوا, فلاں بیٹی اس عمر میں ہوئی, تو نبوؤں سے پہلے پہلے سارے بیٹے بیٹیاں کیسے ہو سکتی ہیں, ثابت ہوا کہ نہیں ہے؟ یہ جی وہ غریب تماشا ہے. وہ اللہ معاف کرے, وہ حضرت حسین تو چھوڑیے, وہ باقی ائمہ کرام کا مقام نبیوں سے بھی, باقی ائمہ کرام بھی حضرت علی حضرت حسین کو چھوڑیے, جو باقی ان کے اہل بیت کے ائمہ ہیں جو انہوں نے بنائے ہیں اپنی ترتیب سے, اور اس ترتیب کے اندر کتنے جھول ہیں بھائی. اگر بڑا بیٹا اور بڑے بیٹے کی اولاد بنتی ہے تو پھر حضرت حسن اور حضرت حسن کی اولاد کو پھر آگے بڑھنا چاہیے تھا, حضرت حسین تو دوسرے بیٹے بنتے ہیں. حضرت حسین کے بعد آگے ان کی اولاد میں کہیں بھی وہ دوسرا تیسرا بیٹا نہیں آتا, پہلا بیٹا اور پہلے بیٹے کی اولادوں میں ہی سلسلہ چلتا ہے. حضرت حسین سے زین العابدین, زین العابدین سے باقر, اور باقر سے پھر مجعفر صادق, اور پھر بڑا بڑا بیٹا لے کے چلتے ہیں. تو حضرت حسین دوسرے بیٹے ہیں, وہ چھوٹے بیٹے ہیں, وہ سارا سلسلہ دوسرے بیٹے سے شروع کیا ہے, اور آگے عجیب و غریب جو ہے وہ تو کتنے جھول ہیں ہر چیز میں, سارا خود ساختہ. جی دیکھیے جو بندہ بھی قرآن کریم کی تحریف کا قائل ہے, بہت سارے شیعہ قرآن کی تحریف کا قائل ہیں, کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ قرآن کریم کی 17,000 آیتیں تھیں تو یہ آیتیں جو ہیں وہ ختم کر دی گئی ہیں, اور وہ ابو بکر عمر نے ختم کر دی تھیں جو حضرت علی اور اہل بیت کے بارے میں تھیں. جو بندہ تحریف قرآن کا قائل ہے کہ جی 17,000 آیتیں تھیں اور ان کے محات الکتب میں لکھا ہوا ہے, باقی 6,000 رہ گئی ہیں, باقی قرآن کریم میں تحریف ہو گئی ہے, تو یہ تو کفر ہے. جو اس کا قائل ہے ان میں سے تو وہ کافر ہے. جو شیخین سیدنا ابوبکر سیدنا عمر فاروق ازواج مطہرات خاص طور پہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کو برا بلا کہنے والے ہیں, جن کی عصمت کی گواہی اور جن کی معافی اور آخرت میں اجر عظیم کی گواہی قرآن دیتے ہیں, الطیبات للطیبین والطیبون للطیبات اولئک مبرؤون مما یقولون لهم مغفرۃ واجر لهم مغفرۃ ورزق کریم, ان کے لیے مغفرت بھی ہے اور رزق کریم بھی ہے, اللہ نے پہلے پیش گوئی, جس طرح ابو لہب اور ام جمیل کے بارے میں پہلے پیش گوئی فرما دی ہے کہ ان کے لیے عذاب ہوگا, سیدہ عائشہ ازواج مطہرات کے بارے میں پہلے فرما دیا ہے اولئک مبرؤون مما یقولون, جو ان کے بارے میں بکواسات ہوتی رہیں اور جو واقعہ عفق اور اس قسم کی چیزیں ہیں یہ بری ہیں اس سے. جو لوگ کہتے ہیں لہم مغفرت و رزق کریم, ان کے لیے مغفرت ہے اللہ کے ہاں اور رزق کریم ہے. جو کچھ ہوا بعد میں وہ اللہ کو پتہ تھا کیا ہونا ہے, اور ہم یہ نہیں کہتے جو کچھ بعد میں ہوا صحابہ کرام سے حضرت عائشہ اور دیگر لوگوں سے وہ سارا 100% صحیح ہوا ہے, اس کے اندر کمی بیشی, اس کے اندر جو ہے وہ ایسی چیزیں بھی ہو سکتی ہیں کہ جن میں غلطی ہو گئی ہو, صحابہ کرام غلطی سے مبرہ نہیں ہیں, لیکن لہم مغفرت و رزق کریم یہ تو اللہ کی طرف سے پیش گوئی پہلے موجود ہے, یہ تو اللہ کی طرف سے ایک آپ سمجھیے ٹھپا لگ گیا ہے, اللہ نے مغفرت کر دی ہے اور رزق کریم اللہ نے لکھ دیا ہے جنت کے اندر. اور یہ جو اللہ فرماتے ہیں اولئک الذین امتحن اللہ قلوبهم للتقوى, اللہ نے ان کے دلوں کو تقوی کے لیے جانچ کر رکھ دیا ہے. اور یہ جو اللہ فرماتے ہیں کہ یہ صحابہ جو ہیں یہ کلمۃ التقوی کے اہل ہیں, اور تو یہ جو فضائل ہیں سارے صحابہ کرام کے, اور جو اللہ فرماتے ہیں رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ, یہ ساری باتیں اللہ کو پتہ تھا کیا ہونا کیا نہیں ہونا, اس کے باوجود اللہ رب العالمین نے جو ساری باتیں فرمائی ہیں تو اس کے بعد صحابہ کرام کے بارے میں الٹی سیدھی بکواس کرنا یہ تو سیدھا سیدھا کفر ہے, اور جو یہ کام کرتا ہے تو اس کا اسلام سے دور کا بھی تعلق نہیں ہے. ہم عمل کی بات کرتے ہیں, جو بندہ یہ عمل کرے عمومی طور پہ گروہ پر فتویٰ لگانا اس سے بچنا چاہیے. واللہ اعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بالقرآن اهتديت في رحمه تحلو الحياة شوقا.